दिलचस्प वाकयात में नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। कमली एपिसोड नंबर 1। सूरज की नोखेज जर्द जर्द सी किरणें सर के बल सेहन में उतर रही थीं। सुबह की मदहोश करती हवा में समाई ठंडक इन किरणों में छुपी हिद्दत से हारने लगी थी। बड़े आंगन के वस्त में लगा नीम का बोसीदा दरख्त खामोश था। उसकी दूर तक फैली डालियों पे चिड़ियां चहचहा रही थीं। उनकी चूं चूं से सारा आसमान गूंज रहा था। गुलाबों की क्यारी में डोडियां फूल होने को मचल रही थीं। जर्द जर्द गेंदे के फूलों की तेज बास एसाबों को बोझल करती थी। कई तितलियां और भंवरे उन पे मंडलाते फिर रहे थे। आज तो बड़ा ही सख्त दिन तलू हुआ है, अल्लाह खैर ही करे। वहीं बरामदे में बिछे तख्त पे बैठी माहे नूर ने गर्मी से घबरा के सोचा था। छत वाला पंखा अपनी सारी कुव्वत सर्फ करने के बावजूद तपश को भगाने में नाकाम था। वो पास ही तख्त पे लेटे नन्हे वजूद को पंखा झलने लगी थी। मेरा पुत्र, मेरा सोना। बच्चा उसे देखकर मुस्कुराया और गूं गां करने लगा था। वो भी हंस पड़ी और उसके साथ लाड करने लगी थी। फिर कुछ याद आने पर उसने आवाज लगाई थी, नी हलीमा, लस्सी तैयार कर ली है, आदल साईं आने वाले होंगे। बावर्ची खाने से वो फरबी औरत बाहर आई थी। जी बाजी, लस्सी तैयार है। अच्छा, अब तंदूर ताप ले, उनके आते ही रोटी लगा लेना। पता है ना वो ताजी रोटी पसंद करते हैं। ठीक है बाजी। और शमाइला को कह के कूलर लगा दे। मुर्तजा को दूध पिलाकर मैं अंदर ही सुलाऊंगी, बाहर तो बड़ा ही सेक है। उसने इस्बात में सर हिलाया और चली गई थी। वो वापस बच्चे को पंखा करने लगी। आज तो बड़ा ही सन्नाटा है हवेली में, रब खैर करे, उसने सोचा था। वैसे भी वहां और होता कौन था, आदिल और वो उनका चंद माँ का बेटा। हलीमा और उसकी 2 बेटियां सुबह सवेरे आती थीं, सारे काम काज निपटा के रात गए वापस लौटती थी। धूप अब अंदरूनी दीवार के साथ साथ बनी क्यारियों तक आ चुकी थी। सब्ज मिर्चों के सर उठाते पुदीने की क्यारी और धनिये के झुंड जर्द धूप में नहा चुके थे। आदल साईं आए नहीं अभी तक, खुदा खैर करे, उसने फिर से सोचा और तख्त से उठ खड़ी हुई थी। इस कच्ची सड़क पे धूल का मरगोला उठा था। जीप उस कच्चे रास्ते पे गर्द उड़ाती तेजी से रवां थी। ड्राइविंग सीट पे मौजूद वो 33-34 साला मर्द आदिल मकसूद था। चेहरे पे मूछें, क्लीन शेव, एक रोब, माथे पे बल, सियाह आंखें, सफेद कल्फ ज़दा लिबास, रोबदार शख्सियत। उसकी जीप का रुख गांव से जरा आगे डेरे की तरफ था। डेरे का गेट चौकीदार ने उसे देखते ही खोल दिया था। वो जीप खड़ी करके उतरा और दबदबे से चलता अंदर आया था। वहां वो आदमी सर झुकाए खड़ा था। उसे देखकर सर उठाया और हाथ जोड़े थे। साईं, रहम करें, माफ कर दें, मेरी जवान धी है, इसकी इज्जत खराब हो जाएगी। साईं ऐसे ना करें, ऐसे। उसने नखुवत से उसे देखा था। वो जवान धी तुझे उस वक्त याद नहीं आई? अल्लाह बख्श, जब तूने मेरे मुंह पे ना मारी थी, मैंने कितने आराम से तुझसे बात की थी। वो तेरा जमीन का टोटा वो सोने का था जो उस पे अकड़ रहा था। वो बूढ़ा आदमी हाथ बांधे खड़ा था, उसकी आंखों में पानी था। तेरी औकात से बढ़ के कीमत लगाई मैंने उस जमीन की, और तूने अच्छा नहीं किया। आदल मकसूद को ना बोल के अल्लाह बख्श, मुझसे मेरा सब कुछ ले लें साईं, जमीन घर बार सब मेरी धी को छोड़ दे, अल्लाह रसूल का वास्ता है आपको। उसने आगे बढ़ के उसके कंधे पे हाथ रखा था। ना, जुल्म नहीं करता मैं, तुझसे बस जमीन का वो टोटा लूंगा और कीमत भी पूरी दूंगा, तू फिक्र ना कर। और तेरी दी, वो मेरे इस रजा को बड़ी पसंद आ गई है। वो आदमी उसके पैरों में गिर पड़ा था। साईं नहीं, ऐसे ना करें साईं, उसकी बात तय हो गई है, ऐसे जुल्म ना करें साईं। वो अपने पीछे खड़े रजा को देखकर हंसा और आंख मारी थी। चल बस कर, अब ड्रामे ना कर, कल को तेरी धी तेरे घर होगी, आज रात वो हमारी मेहमान है, चल उठ जा। वो आगे बढ़ा था। ओए फजल, चाचे को खिला पिला कर घर भेजना,
وہ باہر نکل آیا تھا۔ پیچھے وہ آدمی زمین پہ بیٹھا بلکتا رہ گیا تھا۔ سارا سامان رکھ لیا ہے نا تو نے پتر؟ اپنے کاغذات سارے پورے ہیں نا؟ اماں نے ایک بار پھر اس کو یاد دہانی کروائی تھی۔ باسط نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ جی اماں، سب رکھ لیا، بس ایک چیز رہ گئی۔ وہ ذرا رکا اور آگے بڑھ کر انہیں ساتھ لگایا تھا۔ میری ماں کی دعائیں۔ انہوں نے اس کا ماتھا چوم لیا تھا۔ مائیں تو اپنی ہر سانس کے ساتھ اولاد کے لیے دعائیں کرتی رہتی۔ جلیا، ان کی آنکھیں بھیگنے لگی تھیں۔ اپنا بہت خیال رکھنا، شہر میں ویلے کے ویلے فون کرتے رہنا، اور آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا۔ وقت پہ کھانا اور دوا۔ باسط نے جھک کر بیگ اٹھایا اور کندھے پہ ڈالا تھا۔ ان کے ساتھ ساتھ چلتا ہوا تایا جی کے پورشن میں آیا تھا۔ وہاں اعجاز بھائی اسی کے انتظار میں تھے۔ جلدی کر چھوٹے ویر، بس نکل جائے گی پھر۔ وہ اس کا سامان لے کر باہر نکل گئے تھے۔ فی امان اللہ۔ اماں دیر تک اس پہ پڑھ پڑھ کے پھونکتی رہی تھی۔ ڈاکٹر زین اپنے آفس میں تھے جب ان کے پین نے وہ پیکٹ انہیں لا کر دیا۔ سر، یہ ڈی این اے ٹیسٹ رپورٹس جو پرسوں آپ نے سیمپل بھیجے تھے۔ اوہ اچھا، دکھاؤ مجھے۔ انہوں نے پیکٹ کھولا اور وہ رپورٹس دیکھنے لگے تھے۔ ان کے چہرے پہ وہ عجیب سے تاثرات نمودار ہو چکے تھے۔ کچھ دیر بعد انہوں نے وہ نمبر ملایا تھا۔ السلام علیکم عادل سائیں۔ انہوں نے فون کان سے لگایا۔ جی جی، سب ٹھیک الحمدللہ۔ سائیں، آپ کی رپورٹس آ گئی ہیں؟ آپ کہیں تو میں شام کو لے کر حاضر ہو جاتا ہوں۔ انہوں نے وہ رپورٹ دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں نہیں، کیسی باتیں کرتے ہیں سائیں، تکلیف کیسی؟ چلیں پھر میں کل شام کو آؤں گا۔ جی جی انشاءاللہ۔ انہوں نے فون میز پہ ڈالا اور ایک بار پھر سے وہ رپورٹس دیکھنے لگے تھے۔ دور تک سفید چادریں بچھی ہوئی تھیں۔ کچھ عورتیں بیٹھی سپارے پڑھ رہی تھیں، کچھ گٹلیوں پہ ورد کر رہی تھیں۔ سامنے والی دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے، آنکھیں موندے متحمل سی وہ لڑکی بیٹھی تھی۔ نکھری سی رنگت، متورم ہو چکی آنکھیں، لال ناک، ماتھے پہ گرے بال۔ ساریہ بچے اٹھو، ہوش کرو۔ وہ عورت اس کے پاس آ کر بیٹھی تھی اور رسان سے اس کا کندھا ہلایا تھا۔ جانے والے تو چلی گئی، کب تک یوں روتی رہو گی؟ خود کو سنبھالو، ایسے تو تم بیمار پڑ جاؤ گی بچے۔ اس کی آنکھیں پھر سے بھیگنے لگی تھیں۔ مجھے پتا ہے ماں کی موت سے بڑا دکھ اور کوئی نہیں ہوتا۔ صوبیہ میری بہن تھی، میری بڑی بہن جو میری ماں کی جگہ تھی۔ ہم سب کا دکھ ایک ہی ہے ساریہ بیٹا، لیکن یہ زندگی ہے، یہ چلتی رہتی ہے۔ جانے والے چلے جاتے ہیں اور پیچھے رہ جانے والوں کو جینا ہی پڑتا ہے۔ انہوں نے اسے ساتھ لگا لیا تھا۔ بس میرا بچہ، بس صبر کرو، اٹھو کچھ کھا لو، کل سے یوں ہی بھوکی پیاسی ہو، بس میرا بیٹا۔ وہ اسے دیر تک دلاسے دیتی رہی تھی۔ مائے نور نے چنگیر میں روٹی نکال کر اس کے سامنے رکھی تھی۔ وہ ہاتھ منہ دھو کر کھانا کھانے کے لیے آن بیٹھا تھا۔ کوہنیوں تک مڑے ہوئے کف، شکن زدہ لباس۔ مرتضیٰ کہاں ہے؟ اس نے پہلا لقمہ لیا اور اسے دیکھا تھا۔ اسے سلا دیا ہے سائیں، صبح سے تو کھیل رہا تھا۔ وہ خاموشی سے کھانے لگا۔ اندر گرمی بہت ہونے لگ گئی ہے، اے سی خراب پڑا ہے 3 دن سے، وہ بے چین رہتا ہے۔ ہاں، میں نے کہا ہے ڈرائیور سے، شہر سے لے کر آئے گا وہ آدمی، آج ہو جائے گا ٹھیک۔ اس نے لسی کا گلاس بھرا اور اس کے سامنے کیا۔ کاکے کے لیے کپڑے بھی لینے ہیں میں نے، سارے چھوٹے ہو گئے، آتے ہی نہیں۔ اس نے ہنکارا بھرا تھا۔ لے لینا، ڈرائیور کو کہہ دوں گا، تجھے لے جائے گا شہر۔ تبھی مرتضیٰ رونے لگا تھا۔ وہ اسے دیکھنے کو اٹھ گئی تھی۔ باسط نے بیگ کو کندھے پہ منتقل کیا اور دوسرا سفری بیگ زمین پہ چھوڑا تھا۔ سامنے اس کی منزل تھی، یونیورسٹی آف پنجاب۔ اس نے تمکنت سے استادہ بورڈ کو دیکھا تھا اور ایک لمبی سانس بھری تھی۔ لیں ابو جی، پہنچ گیا میں یہاں، اس نے ہولے سے کہا تھا۔ وہ درسگاہ جو اس کی منزل تھی، وہ درسگاہ جو اس کی مسافت تھی، اس کے باپ کی اس کے لیے آخری خواہش اور آخری وصیت، بہت سارا پڑھنا، وڈا آدمی بننا، میرے پتر پہ سارے پنڈ رشک کرے گا میرا باسط۔ وہ خود اس سب کی بس خواہش کر سکے تھے، وہ بس اس سب کے خواب دیکھ سکے تھے، لیکن وہاں تک پہنچ نہیں سکے تھے۔ اس لیے انہوں نے وہ سب خواب اپنے اکلوتے بیٹے کے لیے رکھ چھوڑے تھے۔ ان کے جانے کے بعد اماں نے وہ سب خواب زندہ رکھے تھے، روز کسی فرض عبادت کی طرح اسے یاد کروایا تھا۔
کہ اسے پڑھنا ہے اور بڑا آدمی بننا ہے۔ وہ سب خواب بڑے تایا نے مرنے نہیں دیے تھے۔ ان کے اپنے 6 بیٹے تھے، لیکن پڑھائی میں کوئی بھی تیز نہیں تھا۔ بمشکل میٹرک پاس اور ذمہ داری میں لگ گئے تھے۔ مائے نور کالج تک گئی ضرور تھی، لیکن پھر اس کا بھی بیاہ ہو گیا تو وہ خاندان کا پہلا لڑکا تھا جو یونیورسٹی تک پہنچا تھا۔ بسم اللہ، اس نے بیگ اٹھایا اور اندر جانے کے لیے آگے بڑھ گیا تھا۔ شام ہولے ہولے ہر شے کو اپنی آغوش میں بھر چکی تھی۔ دور تک پھیلے کھیتوں پہ تنا آسمان سنہری روشنیوں سے تمتمایا ہوا تھا۔ پرندوں کے گول اپنے اپنے آشیانوں کو لوٹ رہے تھے۔ اس کچی سی سڑک پہ بکریوں کا ریوڑ دھول اڑاتا رواں تھا۔ ڈاکٹر زین نے بار بار ہارن بجایا تھا۔ سست روی سے چلتا ریوڑ ایک نہیں سن رہا تھا۔ سائیڈ پہ کر لو یار انہیں، انہوں نے چرواہے سے کہا تو وہ انہیں ہانکنے لگا۔ ذرا سا راستہ بنا جہاں سے وہ گاڑی دوڑا لے گئے تھے۔ ان کی منزل گاؤں کے وسط میں بنی ہوئی وہ حویلی تھی جہاں مہمان خانے میں چودھری عادل ان کے انتظار میں تھا۔ انہیں دیکھ کر وہ اٹھا اور تپاک سے گلے ملا تھا۔ تم نے زحمت کی ڈاکٹر، ہمیں بلوا لیتے شہر، ویسے بھی ہم سادہ دیہاتی لوگ ہیں، یہ رپورٹیں وغیرہ ہماری سمجھ میں کہاں آتی ہیں۔ مائے نور نے چائے کے لوازمات سے سجی ٹرے اندر بھجوائی تھی اور خود وہیں برآمدے میں ٹھہر گئی تھی۔ آپ دوست ہیں سائیں؟ دوستوں میں کیسی زحمت؟ میں نے پہلے انہیں ڈاک سے ہی بھجوانے کا سوچا تھا، لیکن پھر مجھے یہی مناسب لگا کہ یہ رپورٹس لے کر میں خود حاضر ہو جاؤں۔ ڈاکٹر زین نے وہ فائل بیگ سے نکالی اور اس میں سے وہ کاغذات نکالنے لگے تھے۔ ایسا کیا ہو گیا ڈاکٹر؟ سب خیر تو ہے نا؟ انہوں نے ایک لمبی سانس بھری تھی۔ نہیں چودھری صاحب، وہ ذرا رکا تھا۔ پہلے بلڈ گروپ پہ مجھے شک ہوا تھا، لیکن اب ڈی این اے رپورٹ نے ثابت کر دیا ہے۔ وہ عادل کو بغور دیکھ رہے تھے۔ آپ کی وائف کا بلڈ گروپ بھی پازیٹیو ہے، جبکہ آپ کا بلڈ گروپ او نیگیٹو ہے۔ اب سائیں بی پازیٹیو اور او نیگیٹو کا کمبینیشن کبھی اے بی پازیٹیو نہیں ہوتا، لیکن آپ کے بیٹے کا بلڈ گروپ اے بی پازیٹیو ہے۔ اسی بات نے مجھے مشکوک کیا اور میں نے آپ کو ڈی این اے ٹیسٹ کا مشورہ دیا تھا۔ وہ کہتے چلے گئے تھے، ہر انسان کا ڈی این اے سیکوینس ایک خاص طرح کا ہوتا ہے جو کہ دوسرے انسان سے بالکل مختلف ہوتا ہے، لیکن یہی ڈی این اے کا اسٹرکچر ایک نسل میں کچھ مماثلت ضرور رکھتا ہے۔ والدین کے ڈی این اے کی بہت ساری چیزیں بچوں میں ملتی ہیں، مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ بچے کا ڈی این اے باپ کا عکس ہوتا ہے، لیکن آپ کے اور مرتضیٰ کے کیس میں ایسا نہیں ہے۔ اس کے اور آپ کے جینیوم میں کوئی مماثلت نہیں ہے۔ اس ساری بکواس کا کیا مطلب ہے؟ عادل پھنکارا تھا۔ وہ کچھ دیر کو چپ رہ گئے تھے۔ چھوٹا منہ بڑی بات ہے سائیں، گھر کی بات تھی تو میں نے گھر میں کرنی مناسب سمجھی اور اسی لیے میں گاؤں چلا آیا۔ میرے منہ میں خاک، لیکن سچ یہی ہے سائیں، وہ آپ کا خون نہیں ہے۔ برآمدے میں کھڑی مائے نور کو زور کا چکر آیا تھا۔ اس نے سہارے کے لیے ستون کو تھامنا چاہا تھا۔ اندر چودھری عادل نے غصے سے پھنکارتے ہوئے ڈاکٹر زین کا گریبان جکڑ لیا تھا۔ تیری اتنی ہمت، تو میری اولاد کے بارے میں بکواس کر رہا ہے؟ تو میرا مہمان نہ ہوتا تو میں تیرا قتل کر چکا ہوتا۔ وہ بمشکل سانس لے پا رہے تھے۔ میں آپ کا خیر خواہ ہوں سائیں، میں کسی پہ بہتان کیوں باندھوں گا؟ میں ڈی این اے رپورٹس لے کر آیا ہوں، آپ کسی کو بھی دکھا لیں، چیک کروا لیں۔ آپ کی وائف پڑی ہوئی ہیں، بے شک وہ دیکھ لیں، یہ سچ۔ عادل نے انہیں صوفے پہ پٹک دیا تھا۔ وہ جس وقت کام نے امٹا کر دفتر سے نکلا تو سیاہ آسمان پہ سرمئی بدلیاں جمع ہو رہی تھیں۔ چاندی کی بوندیں جیسے ننھے ننھے ستارے ان کی اوٹ میں چھپ چکے تھے۔ کرمداد، کرمداد، اس نے چوکیدار کو آواز دی اور لائٹیں آن کی تھیں۔ جی عباس صاحب، چوکیدار بھاگا ہوا آیا تھا۔ کہاں رہ گئے تھے؟ دیکھو پرائمری حصے کے سارے کمرے کھلے پڑے ہیں، تالے کیوں نہیں لگائے ابھی تک؟ اسلم کی ڈیوٹی تھی جی آج، اس کی چاچی کی طبیعت خراب ہو گئی تو اسے لے کر شہر گیا ہے، وہ سر ہلا کر رہ گیا۔ آپ فکر نہ کریں، میں لگا دیتا ہوں۔ ہاں جلدی کرو، موسم خراب ہو رہا ہے، کھڑکیاں بھی چیک کر لینا اور میرے دفتر کے سامنے جو حال ہے وہ بھی چیک کر لینا۔ ٹھیک ہے عباس صاحب، اس نے تابے داری سے کہا تھا۔
वो चाबियों का गुच्छा जेब में डालता स्कूल से निकला तो हल्की हल्की नोखेज हवा होले होले जवान हो रही थी। उसके आसार बता रहे थे कि उसके शबाब में कहर छुपा हुआ था। वो तेज तेज कदम उठाता अपनी गाड़ी तक आया था। आदल साईं, मेरी बात का एतबार। उसने माहे नूर के मुंह पे थप्पड़ दे मारा था। वो शशदर रह गई थी। वो गुस्से में कांपते हुए उसे देख रहा था। जलील औरत, तुझे शर्म नहीं आई अपने शौहर की इज्जत को यूं नीलाम करते हुए? बेहया बेगैरत। मैंने कुछ नहीं किया साईं मेरा। आदल ने उसे चुटिया से पकड़ के धक्का दिया था। वो बरामदे की सीढ़ियों से लड़कती हुई सहन में जा गिरी थी। सीढ़ी का कोना उसके पेट में घुस गया था। तकलीफ की शिद्दत से वो बिलबिला उठी और पेट पे हाथ रखे वहीं फर्श पे दोहरी हो गई थी। आवारा, फाहिशा, क्या नहीं दिया मैंने तुझे? घर बार, इज्जत, रुपया, पैसा, अच्छा खाना, अच्छा ओढ़ना पहनना। किस शय की कमी थी तुझे जो तूने यूं मेरी इज्जत का जनाजा निकाल दिया? उसने उसे एक और ठुड्डा मारा था। वो दर्द की शिद्दत से करा उठी थी। सियाह आसमान पे दूर तक बिजली चमकी थी और बादल जोर से गरजा था। आदिल साईं, मैं बेकसूर हूँ। मैंने कोई बेईमानी नहीं की। मेरा यकीन करें, मैंने आपकी इज्जत खराब नहीं की। मैंने कोई खियानत नहीं की साईं, मेरा एतबार करें। वो उसकी एक भी नहीं सुन रहा था। हवेली के सहन में वो उसकी ठोकरों की जद में थी। उसकी हर जर पे उसकी चीखें सारे घर में गूंजती थीं। वो रोती हुई अपनी बेगुनाही की दुहाइयां दे रही थी। अंदर हलीमा अपनी बच्चियों के साथ खड़ी बेबसी से वो तमाशा देख रही थी। इशा के बाद बासित अपने कमरे में लौटा तो लाइट बंद थी। अंदर के हबस से घबरा कर वो चहलकदमी के लिए बाहर निकल आया था। रावी की सरजमीन से उठती ठंडी ठंडी हवा बदन से टकराती अंदर रूह तक तमानियत भर रही थी। पता नहीं अम्मा ने खाना खाया होगा कि नहीं। दवा भी वक्त पे नहीं लेती हैं वो। पहले तो मैं था, उन्हें जबरदस्ती खिला देता था। इन्हीं सोचों में डूबा हुआ चलता हुआ दूर निकल आया था। वैसे तो उस शहर की रोशनियां सारी रात जागा करती थी, लेकिन आज अंधेरों ने उसे मात दे रखी थी। सुना था पूरे शहर में शॉर्ट सर्किट हुआ था। कल से यूनिवर्सिटी भी शुरू है। मुझे क्लास के बाद शाम में कोई जॉब ढूंढ लेनी चाहिए। कब तक ताया अब्बू मेरा खर्चा उठाएंगे? मुझे इन पे अब और बोझ नहीं बनना चाहिए। इन्हीं सोचों में वो उस खामोश सड़क पे रवां था जब उसने अंधेरे में सड़क के किनारे वो हेवले से इंसान देखे थे। वो दो निकाब पोश, वो मोटरसाइकिल सवार, पिस्तौल ताने, कोई बेबस उनके हाथों लुटने को तैयार था। मूसलाधार बारिश जारी थी। जल थल करती बारिश की बूंदें हर शय बहा देने पे तुली हुई थी। आंधी के शदीद थपेड़े कहर में भरे यहाँ वहां गुल मचाते फिर रहे थे। बादल की गर्ज दिलों को अपनी मुट्ठी में भींच डालती थी। आदल उसे हवेली से बाहर निकाल के दरवाजे बंद करवा चुका था। वो बहुत देर से खड़ी और अपनी गेट को पीट पीट कर हलकान थी। तकलीफ की शिद्दत से पेट में गरें पड़ रही थीं। चेहरे पे चोटें और नील अजियत दे रहे थे। बिखरे बाल, कीचड़ में लथपथ कपड़े, उसे किसी की परवाह नहीं थी। उसे किसी शय का होश नहीं था। बस एक बात, मेरा पुत्र, मेरा बेटा, मेरा मुर्तजा। उसके हाथ दस्तक दे देकर शल हो चुके थे। चिल्ला चिल्ला कर गले में कांटे उगाए थे। साईं, साईं ऐसे जुल्म ना करें। मेरा पुत्र, वो आपका भी खून है, मुझे उससे जुदा ना करें। साईं, मैं बेगुनाहगार हूँ। साईं, ऐसे जुल्म ना करें। बिजली चमकी और आसमान दूर तक रोशन हो गया था। बस एक लम्हा और फिर हर शय अंधेरे में डूब गई थी। जोरों की बारिश उसके सारे वजूद को भिगो चुकी थी। आदल साईं, अल्लाह का वास्ता, रसूल का वास्ता है साईं। वो थक चुकी थी, तभी दरवाजे के साथ जमीन पे बैठती चली गई थी। बहुत सारे लम्हे ऐसे ही गुजर गए थे जब अंधेरे में वो रोशनियां नमूदार हुई थी। वो गाड़ी की फ्रंट लाइट्स थी। वो उसकी तरफ ही आ रही थी। उसके नजदीक आने पे गाड़ी रुकी थी। दरवाजा खुला और वो 2 कदम उसकी तरफ बढ़े थे। उसने चुंधियाई हुई आंखों से बमुश्किल देखा था। वो शनासा सी आवाज में उसका नाम पुकार रहा था, नूरी। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको इसकी पहली एपिसोड बहुत पसंद आई होगी।
تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔